हेलो पुलिस। शहनाज की घबराई हुई पुरखतर आवाज़ फ़ोन में गूंजी। रात की गहरी खामोशी सुनसान खाइयों की मानिंद खौफनाक महसूस हो रही थी। ऐसे में तारीकी में फैली ताज़ा खून की बू ने इर्द गिर्द के माहौल का अहाता कर रखा था। गाढ़ा सया नज़र आता खून, हाथ खुले दरवाजे की अंदर झांकने पर नीम अंधेरे में पड़ा खून आलूद चाकू, दीवारों पर लगे रंगीन हाथों के गहरे छाप और कमरे के वस्त में पड़ी 3 लाशें दिखाई दे रही थी। 2 लड़कों की शारक शायद कट चुकी थी, जहां से खून फवारे की सूरत उबल रहा था। करीबी बेजान पड़ी लड़की की गर्दन में एक कपड़ा अभी तक मौजूद था। शायद इसका गला घोंट दिया गया था। ठंडी रात ने कमरे की ज़मीन पर उनके गाढ़े खून को जमा दिया था। उसी पल सायरन की तेज़ होती आवाज़ करके बाहर गूंजी और पुलिस के अफराद अफरा तफरी में गाड़ियों से निकलने लगे। कई पुलिस वालों ने घर के गिर्द दायरा बना लिया था और कई भागते हुए घर में दाखिल होने लगे थे। एक कमरे से किसी औरत के चीखने चलाने की आवाज़ें आ रही थी। ऑफिसर अरहम ने अपने साथी पुलिस वालों को लेकर उस कमरे की तरफ बढ़ा। मजबूत कंधा मारकर दरवाज़ा तोड़ते हुए वो अंदर दाखिल हो गए। सामने ही एक ऊंचे कद का मर्द अपनी औरत का गला दबा रहा था। वो औरत आंखों में आंसू लिए खुद को छुड़ाने की भरपूर कोशिश कर रही थी। तुम्हारे लिए आखिरी वार्निंग है, हाथ ऊपर कर लो। ऑफिसर ने रिवॉल्वर सामने खड़े शख्स पर तान लिया था। उस शख्स ने खौफ के मारे हाथ ऊपर कर लिए, जबकि निगाहों में वहशत तारी थी। गिरफ्तार कर लो इसे, ऑफिसर ने झट से हुक्म दिया। नहीं, मैंने कुछ नहीं किया, वो शख्स बेयकीनी से कहने लगा। उसके लिबास पर लगे खून के धब्बे वाज़ेह थे। शहनाज अभी तक चीखते हुए रो रही थी। पकड़ ले इसे ऑफिसर, इस शख्स को ले जाएं, इसने मेरे 3 बच्चों को बेदर्दी से मार डाला है। शहनाज के आंसू सैलाब की तरह बहने लगे। पुलिस ने उसके शौहर को हथकड़ियाँ पहना दी। ये झूठ बोल रही है ऑफिसर, मैंने कुछ नहीं किया। तुम झूठ क्यों बोल रही हो? वो खुद को शरारता शहनाज पर गोया बरस ही पड़ा था। उसकी हालत वहशियाना हो रही थी। 3-4 पुलिस वालों ने उसे बड़ी दुश्वारी से काबू में किया। तुम एक धोखेबाज हो, तुम बहुत बड़ी मकार हो। वो शख्स नफरत उगलता हुआ जा रहा था। शहनाज के आंसू अब हिचकी और सिसकियों में बदलने लगे थे। अगले ही पल पुलिस उसके शौहर को हिरासत में लेकर जा चुकी थी। वो मुझे पहले भी कई बार मार पीट चुका था। मैं हमेशा ही इसके मज़ालिम पर सब्र करती आई हूँ, मगर आज इसने हद ही पार कर दी। इसने मेरे 3 बच्चों को जान से मार दिया और अब मुझे ही मारने वाला था। शहनाज की आवाज़ बंद हो गई थी और इसने रोते हुए सर को मेज़ पर झुका दिया था। पुलिस ने उससे बयान लिया था। इंक्वायरी के दौरान उसने अपने जिस्म पर मौजूद मार पीट के निशानात भी दिखा दिए थे। वो चाहती थी कि साइम को सख्त से सख्त सजा दी जाए। पुलिस स्टेशन से वापस आते हुए वो आखिरी बार साइम से मिली। तुमने क्यों किया ऐसा मेरे साथ? वो सलाखों के उस पर दांत पीसता हुआ बोला। शहनाज की आंखों में तस्कीन झलकने लगी थी। जानते हो साइम, ये मेरी ज़िंदगी का बेहतरीन दिन है, ये मेरी आज़ादी का दिन है, वो सरशारी से बोली। साइम की रगों में नफरत गर्दिश करने लगी। तुम हमेशा से खुद परस्त थी, ये खुद परस्ती तुम्हें ले डूबेगी। तुम्हारी आज़ादी तुम्हें कैद कर लेगी और तुम्हें पता भी नहीं चलेगा। तब तुम बहुत पछताओगी शहनाज। वो सलाखों को मजबूती से थामे निगाहें इसके पुरफरेब चेहरे पर गाड़े हुए बोला। वो एक अदा बेनियाजी से मुस्कुराती हुई पलट गई। वापस आने से पहले इसने साइम से एक बात कही थी। मेरी ज़िंदगी की सबसे बड़ी गलती तुम्हारी बीवी बनना था और उससे भी बड़ी गलती तुम्हारे बच्चों की माँ होना। अब मैं इन दोनों फ़िक्रों से आज़ादी चाहती हूँ। अब मुझे अपनी ज़िंदगी गुजारने के लिए तुम्हारी पाबंदियाँ दरकार नहीं होंगी। कहा भी था कि मुझसे मत टकराओ, मगर तुम नहीं माने। अब सड़ते रहो इस जेल में ताउम्र। शहनाज एक लिबरल और आज़ाद ख्याल लड़की थी, जिसकी शादी एक तंग नज़र और महदूद जहन के शख्स से हो गई थी। उस शादी की सबसे बड़ी वजह उसके माँ बाप थे। वो उनके फैसले के सामने चुप हो गई और शादी के इब्तदाई सालों में वो खुद को मजबूरन उसके साथ रहने पर उकसाती रही। वो साइम के साथ रहकर अपनी ख्वाहिशात को अपने तरीके से नहीं जी सकती थी। इस बात का अंदाज़ा इससे हो चुका था। वो अपनी मर्ज़ी के कपड़े नहीं पहन सकती थी, किसी मर्द दोस्त से मिल नहीं सकती थी। वो उसके लिए एक शौहर से ज़्यादा फंदा साबित हुआ था। मगर शादी के 5 साल बाद जब शहनाज का के माँ बाप का एक रोड एक्सीडेंट में इंतकाल हो गया, तो शहनाज के लिए अपनी ज़िंदगी का फ़ैसला लेना आसान हो गया। शहनाज ने उन दिनों अपने एक यूनिवर्सिटी फ़ेलो फ़िरोज़ के साथ मुलाकातें बढ़ा दी। वो हमेशा से ही उसे पसंद करती थी, मगर सारा मसला उसके माँ बाप की रजामंदी का था। वो कभी भी उसकी शादी ऐसे लिबरल सोच वाले शख्स से नहीं करना चाहते थे। अब जबकि वो नहीं रहे थे, तो वो जल्द अज जल्द साइम के और अपने रिश्ते को ख़त्म करना चाहती थी।
مگر اس کے 3 بچے ہو چکے تھے۔ وہ سائم سے علیحدگی کی بات کر چکی تھی، مگر وہ آمادہ نہیں تھا۔ وہ اس سے چوری چھپے فیروز سے ملاقاتیں کرتی رہتی تھی۔ اس سے محبت کی باتیں کرنا اب اس کا معمول بن چکا تھا۔ میں سائم کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی فیروز، وہ ایک تنگ نظر اور ضدی آدمی ہے، عورت پر اپنا حکم چلانے والا۔ مجھے تمہارے جیسا شخص چاہیے تھا جو مجھے میرے مطابق زندگی جینے کی آزادی دے۔ شہناز نے اس کے ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لیے اور اس سے کہا، اس کی خوبصورتی ایسی تھی کہ کوئی بھی مرد انکار کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ فیروز نے اسے سائم سے جلد از جلد چھٹکارا پانے کا کہا تو وہ سوچ میں پڑ گئی۔ میں ایسا کیا کروں گی کہ وہ میری زندگی سے نکل جائے؟ اوپر سے بچوں جیسا توق میرے گلے میں آن پڑا ہے، ان سے کیسے نجات ممکن ہے؟ اگر تمہیں اپنی زندگی کے بارے میں سوچنا ہے اور اپنے لیے سکون اور آسائش چاہتی ہو تو تمہیں یہ سب کچھ کرنا پڑے گا، تمہیں اس کو اپنی زندگی سے نکالنا پڑے گا۔ فیروز کی آنکھوں میں مکاری جھلک پڑی تھی، اور یہی وہ وقت تھا جب اس نے شہناز کو وہ کرنے کو کہا جو اس نے زندگی میں کبھی سوچا بھی نہیں تھا۔ اپنے بچوں کا قتل؟ وہ دنگ رہ گئی۔ تمہیں ویسے بھی ان سے کوئی انسیت یا محبت تو نہیں ہے جو اس قدر پریشان ہو رہی ہو؟ لیکن پھر بھی میں یہ سب کر کے جیل نہیں جانا چاہتی ہوں۔ اس نے متوقع خطرے کے بارے میں بتایا تو وہ کمینگی سے مسکرایا۔ تمہیں کس نے کہا ہے کہ تم جیل جاؤ گی؟ وہ ایک چال باز اور مکار شخص تھا، اور ایک چال باز سی مسکان اس کے لبوں پر رقص کرنے لگی۔ فیروز کی ہدایت کے مطابق اس ساتھ شہناز نے چپکے سے اپنے بچوں کے کمرے کا رخ کیا۔ کمرے سے ڈھکے چاقو سے دونوں بیٹوں کو سوتے ہوئے اشارہ کاٹ دی۔ اس سے پہلے کہ وہ بیٹی کو بھی مار ڈالتی اس کی آنکھ کھل گئی۔ شہناز ایک پل کے لیے گھبرا گئی۔ اس کی بیٹی خوف سے چیخنے لگی تھی۔ اس کے دونوں بھائی مر چکے تھے۔ وہ ان کے وجود سے پھوٹنے والا خون اپنے ہاتھوں پر محسوس کر رہی تھی کہ آیا یہ واقعی اصلی خون ہے؟ شہناز اپنی بیٹی پر جھپٹ پڑی جو اب چیخ رہی تھی، بابا بابا! خود کو چھڑاتے ہوئے اس کے خون سے رنگے ہاتھوں کے نشان دیواروں پر پیوست ہونے لگے تھے۔ وہ ہاتھ پاؤں مارتی چلاتی مزاحمت کر رہی تھی، تبھی شہناز کے ہاتھوں سے چاقو دور جا گرا، مگر وہ کپڑا جس میں وہ چاقو موجود تھا اس کے ہاتھوں میں رہ گیا۔ اس نے اسی کپڑے سے اپنی بیٹی کے گلے کو دبانا سٹارٹ کر دیا۔ اسی پل اس کی آنکھوں میں بے حسی تھی۔ پلان کے مطابق اگلے ہی پل شہناز نے پولیس اسٹیشن کو فون کرنا تھا۔ وہ اس کمرے سے نکلی ہی تھی کہ سائم اپنے کمرے کے دروازے میں کھڑا نظر آیا۔ کیا ہوا شہناز؟ وہ پوچھ رہا تھا۔ وہ خوفناک ہوتے چہرے کے ساتھ اسے لے کر کمرے میں چلی گئی۔ سائم اس کے کپڑوں پر لگے خون کے دھبے دیکھ کر حیران رہ گیا۔ شہناز نے اپنے خون میں رنگین ہاتھ سائم کے کپڑوں پر مل دیے۔ یہ کیا کیا تم کیا کر رہی ہو؟ وہ ایک قدم پیچھے ہٹا اور اگلے ہی پل اس کے دماغ میں گھنٹیاں بجنے لگی اور اس نے پوچھا، میرے بچے کہاں ہیں؟ مر گئے، وہ بولی۔ کیا بکواس کر رہی ہو تم؟ اگلے ہی پل سائرن کی آواز ہر طرف گونجنے لگی۔ کچھ افراد کے آنے کی آوازیں آئیں۔ شہناز نے چیخنا چلانا شروع کر دیا۔ سائم حیران و پریشان کھڑا تھا۔ شہناز نے اس کے ہاتھ پکڑ کر اپنی گردن پر رکھ دیے اور خود ہی چھڑانے کی اداکاری کرنے لگی۔ اسی پل دروازہ توڑ کر پولیس اندر داخل ہو گئی تھی۔ میں نے کہا تھا نا یہ پلان کام کرے گا۔ وہ پھر اس کے ساتھ بیٹھی جشن منا رہی تھی، اپنی آزادی کا جشن۔ میں اب آزاد ہوں اس شخص سے جس نے میری زندگی کو مشکل بنا دیا تھا، وہ تلخی سے بولی۔ کم آن، اب اس شخص کا نام بھی مت لینا۔ انجوائے یور لائف۔ فیروز نے بیئر کی بوتل اس کے سامنے لہرائی۔ وہ اسے اپنے کسی دوست کی پارٹی میں لایا تھا۔ اب ہم دونوں شادی کر کے خوش رہیں گے، وہ خوش دلی سے بولی۔ اس سے پہلے میرے پاس تمہارے لیے ایک آفر ہے۔ فیروز کی آنکھوں میں معنی خیزی اتر آئی۔ وہ کیا؟ تمہیں میرے ساتھ رہنے کے لیے میرے لیے کام کرنا ہوگا۔ کیسا کام؟ میں نے کچھ لوگوں کے ساتھ بزنس ڈیل کی تھی۔ جہاں پہلے مجھے 30% شیئر ملتے تھے، اب وہاں اس سے بھی زیادہ کی توقع ہے۔ وہ کیسے؟ شہناز کی آنکھوں میں چمک آ گئی۔ اب میرے پاس تم جو آ گئی ہو۔ تمہیں تو آدمیوں کو لبانا بہت اچھے سے آتا ہے نا؟ تو میرے لیے یہی کام کرنا ہوگا تمہیں۔ فیروز کی آنکھوں میں ہمیشہ والی چلاکی تھی۔ شہناز کا سانس کہیں اٹک چکا تھا۔ وہ دم سادے سے دیکھ رہی تھی۔ مجھے ایسی ہی ایک لبرل اور خوبصورت عورت چاہیے تھی جو وقت پڑنے پر میرے لیے دوسرے مردوں سے بھی کام نکلوا سکے۔ تم جانتی تو ہو نا کہ میں تمہارے بڑے بڑے رازوں سے واقف ہوں۔ اس کی نگاہیں شہناز کے وجود میں کھب چکی تھی۔
وہ کچھ بھی نہیں بول پا رہی تھی، اس کی آنکھوں میں نمی گہری ہوتی گئی۔ کم آن، کچھ تو بولو بھائی، تمہیں تو آزادی چاہیے تھی نا، تو اب اس آزادی کو قبول بھی کرو جان۔ فیروز نے اس کے گرد اپنے بازو حائل کر دیے تھے۔ شہناز کا دماغ سائیں سائیں کرنے لگا تھا۔ اس کے پاس فیروز کی بات ماننے کے علاوہ کوئی راستہ نہیں تھا۔ وہ اس کے سیاہ ترین رازوں سے بھی واقف تھا۔ شہناز کی زندگی اب ایک ہی معمول پر اٹک کر رہ گئی تھی، مردوں کے دلوں کو لبانا اس کی اول ترجیح میں شامل تھا۔ دن میں کئی مردوں کی لالچی نظریں اس کی عزت کو تار تار کرتی اور اسے اس آزادی سے نفرت ہونے لگی تھی۔ وہ اپنی اس آزادی میں قید ہو کر رہ گئی تھی۔ یہی چاہتی تھی نا تم کہ تمہارا شوہر تمہیں مردوں کے ساتھ گھومنے سے نہ روکے، تو کھل کر جیو اپنی اس آزادی کو۔ اس سے لگتا جیسے سائم اس پر کہکے لگا رہا ہے۔ وہ جیتے جی مر گئی تھی۔ اسے فیروز جیسے آزاد خیال شخص کو دیکھ کر گنانے لگی تھی۔ تمہاری آزادی تمہیں قید کر لے گی اور تمہیں پتہ بھی نہیں چلے گا، تب تم بہت پچھتاؤ گی شہناز۔ سائم کی آواز اس کے ذہن پر ہتھوڑے برسا رہی تھی۔ وہ پاگل ہو رہی تھی اور اسے پاگل پن میں اس زندگی گزارنی تھی، یہاں تک کہ بڑھاپا آ جائے اور وہ بھیک مانگنے پر مجبور ہو جائے۔ ختم شد۔